अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह यासीन चल रही थी, आयत नंबर 40 से आज अपने दर्स का आगाज करेंगे। पहले दुआ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल लहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير ربنا تقبل منا بسم الله الرحمن الرحيم۔ आयत नंबर 40 से हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पहले दोबारा थोड़ा सा रिव्यू करते हैं कि पिछले दिनों जो हमने पढ़ा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी कायनात में फैली हुई जो इनायात हैं उनका तज़किरा कर रहे हैं। और पिछली आयत के अंदर के सूरज और चाँद की बात निकली थी कि सूरज जो है वो अपने मदार में और चाँद है और अपने जो सितारे हैं सब अपने अपने अपनी जगहों पर वो तैरते रहते हैं। और कुछ इस तरह से नहीं कि उनके नीचे कोई चीज़ हो या ऊपर कोई चीज़ हो, बल्कि ये कि वो बीच में खला में तैर रहे हैं वो। और सूरज और चाँद की मनाजिलें मुकर्रर की हैं अल्लाह ताला ने। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ना, आयत नंबर 40 में हमने पढ़ा कि लशम्सु के सूरज को, ना ही सूरज को यम बगी यानी उसको मजाल नहीं है या उसके लायक नहीं है, लहा उसके लिए कि अन के तुदरे का कि वो जा पकड़े। क्या चीज़? कि सूरज जो है उसके लिए ये इसकी मजाल नहीं है कि वो जा पकड़े किस चीज़ को, अलकमर चांद को, वला लैलु और ना ही रात जो है साबिकुन नहार वो दिन से पहले आ सकती है, वकुल्लुन और सब के सब जो है फी फलकही यस्बखून वो एक ऑर्बिट्स हैं। फलकी यहाँ पर मदार है यानी ऑर्बिट्स हैं। यस्बखून सीन बाहा ये उसमें तैर रहे हैं। तो ये कायनात में फैली हुई इनायात हैं, अल्लाह की तजल्लियाँ हैं, अल्लाह ताला की अजायबात हैं, उसकी निशानियाँ हैं, ये सब फैली हुई हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन आयात में। गुज़िश्ता आयात में उनका तज़किरा किया है। अब यहाँ पर एक शुरू होती है आयत जिसमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की अक्सर मुफस्सिरीन ने इसका ही बताई के बारे में बताया कि ये जो आयत है ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की ही बारे में है कि और ये एक निशानी जो है वह आयतुन और एक निशानी लहुम उनके लिए, अन्ना ये कि यकीनन हमने हम हमलना हमल उठाना ना हमने उठाया यानी हमने सवार किया ज़ुर्रियतहुम ज़ुर्रियत यानी कि औलाद, लेकिन यहाँ पर नस्ल से मुराद है हम उनकी, यानी हमने उठाया उनकी औलाद को या हमने उठाया उनकी नस्ल को। फिलफुल्किल मशहून किसमें, कश्ती में। कैसी थी वो कश्ती, उसकी क्या हालत थी, वो मशहून थी। मशहून से मुराद ये कि वो भरी हुई थी। किस चीज़ से भरी हुई थी? मुख्तलिफ जानवरों के जोड़ों से भरी हुई थी, लोगों से भरी हुई थी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अल्लाह ताला ने जब अगर हम आगे तफसीर में जाएं तो वो पता चलेगा कि उनके लिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती के अंदर जो कि अल्लाह ताला की निगरानी में बनाई गई थी, तो उसके अंदर हर चीज़ के एक जोड़े को अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उसमें रख लिया था। और ये भी है कि यानी हम ये भी देखेंगे कि इसकी निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि उसने उठाया उनकी औलाद को उस कश्ती में जो भरी हुई थी। मुफस्सरीन मैंने ये वाली बात बता दी। तो जो लोग अल्लाह पर ईमान लाए थे उन्हें नूह अलैहिस्सलाम ने अपने साथ कश्ती में सवार कर लिया और वो बच गए। तो बताया ये जा रहा है कि आज जो तुम जिंदा हो यानी कुफ्फार हो, और जो मुशरिकीन की तरफ इशारा कि ये वही उन चंद नुफूस की औलाद ही हो। तो एक माना तो इसका ये हुआ है
اور دوسرا معنی یہ بھی ہے کہ مشرکین مکہ، جو آج تم یہ بحری سمندری سفر کرتے ہو، یعنی مال بردار جہاز لے کر آتے جاتے ہو، اس میں تم تجارت کرتے ہو، یعنی تجارت تو دو ہی قسم کے نا، ایک تو یا تو بری ہو یعنی کہ خشکی کے اوپر سفر کیا جائے، یعنی کہ گھوڑوں پہ، گدھوں پہ، خچروں پہ، یا اونٹ وغیرہ کے اس زمانے میں، اور یا پھر یہ کہ بحری سمندر یعنی جو جہاز یا کشتیاں اس زمانے میں پانی کے جہاز، تو یہ دو ہی ظاہر ہوائی جہاز تو اس وقت نہیں ہوا کرتا تھا۔ تو یہاں یہ مراد ہے کہ یہ کہ جو تم لوگ سفر کرتے ہو، جو تم اپنی اولاد کو بھیجتے ہو یہ تجارت کے لیے اور اس سب کے لیے، پانی کے اندر بھی وہ ہوتے ہیں، تو اس میں کون ہے؟ یعنی وہ ہماری وہ ایک نشانی ہے کہ وہ سمندر کی تند و تیز فضا میں، اور پانی کے یعنی ہواؤں کے جھکڑوں میں، اور تند و تیز یعنی صحرا کی تکالیف ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں اس میں، طوفان وغیرہ یہ سب، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے، اس کی کرم ہے، اس کی عنایات ہے کہ تم لوگ سب کے سب جو ہے وہ ساتھ خیریت کے، وہ تمہیں اللہ تعالیٰ تمہیں پہنچا دیتے ہیں۔ یعنی سمندر میں اگر ہو تو تمہارے جہاز جو ہے وہ غرق نہیں ہوتے، لیکن یہ کہ غرق بھی ہو سکتے تھے، جیسے کہ ایک ٹائٹینک گزرا ہے پچھلے ماضی کے اندر، کہ وہ کس طرح سے وہ تباہ اور برباد ہو گئی۔ تو یہاں پر بتایا گیا، اچھا مشحون جو ہے، مشاہن، مشاہن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مشاہن کا مطلب کہ وہ شخص جو کینہ رکھتا ہے، اور یہ بنا ہے شین ہا اور نون سے، شین ہا نون جو اس کے روٹ ورڈز ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھرا ہوا ہونا، کسی بھی چیز کا بھرا ہوا ہونا۔ تو جو انسان جو اپنے دل میں کینہ رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے لوگوں کے لیے، تو اس کو بھی مشاہن ہی کہتے ہیں۔ تو یہ بات کلیئر ہو گئی کہ وَآیَاتُ لَکُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَکُمْ فِی الْفُلْکِ الْمَشْحُونِ، کہ ہم نے ان کو بھری ہوئی کشتی کے اندر، ان کے نفوس کو، ان کی اولاد کو، ان کی نسل کو ہم نے اس کے اندر سوار کیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آگے کہ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، اور ہم نے ہی پیدا کی ہیں ان کے لیے، مِن مِّثْلِهِ، ان کی جیسی، کن کی جیسی؟ کہ جیسے کہ یہ جو فلک تھی، کشتی جو پانی میں تھی، اس طرح کی کشتی، اسی کشتی کے مانند ہم نے اور بھی بہت ساری چیزیں ان کے لیے ہم نے پیدا کی ہیں، ما یرکبون، جس کے اوپر یہ سوار ہوتے ہیں۔ تو جیسے ابھی بتایا کہ اس زمانے میں پانی کا سفر تھا اور خشکی سفر تھا، یعنی سمندری سفر تھا اور خشکی سفر ہوا کرتا تھا، لیکن اب جا کے اللہ تعالیٰ نے، یعنی انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے ہی عقل دی کہ وہ اس پانی کی اس کشتی سے انہوں نے پانی کے جہاز بنائے، اس میں سب میرینز بھی بنائیں، اور اس کے اندر اور بھی بہت ساری چیزیں بنائیں۔ اور یہی خشکی کے سفر، جیسے کہ ایک زمانہ تھا کہ لوگ خچر، اونٹ وغیرہ کے اوپر ٹریول کرتے تھے، تو وہی انہوں نے گھوڑا گاڑی وغیرہ وغیرہ، اور اسی طرح سے جو آج ہم گاڑیاں دیکھتے ہیں، یہ سب چیزیں انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی اور اس نے ان کو بنایا، جہاں ہوائی جہاز سب سے بڑی چیز یہ بنائی کہ وہ مطلب ڈسٹنس کو مطلب کم ڈسٹنس کے اندر اور کافی ٹریول کر لیتا ہے انسان اس کے اندر، اور اسی طریقے سے وہ مال وغیرہ اور سامان جو ہے وہ بھی، تجارتی سفر جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیا۔ مگر یہ بنانے والا اللہ تعالیٰ نے ایک چیز ہلکی سی بتا دی حضرت نوح علیہ السلام کو، کہ یہ کشتی ایسے بنائی جاتی ہے، بس وہ کشتی بنائے، باقی اس کے بعد لوگوں نے اس کو آگے چلایا۔ اسی طرح سے رائٹ برادرز جو تھے، جنہوں نے کہ جہاز بنایا تھا، یعنی ہوائی جہاز بنانے کا شروع کے اندر، تو اس کے بعد اس کی دیکھا دیکھی میں اس کو آگے چلتے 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 معاملات کہاں سے کہاں چلے گئے، کہ DC-10 ہے تو یہ کتنے ایئر کرافٹس ہیں، اور یہ بوئنگ وغیرہ، اور یہ 747 اور بھی اس کے علاوہ ہیں، تو وہ سب بن گئے۔ آگے چلیں گے آیت 42 میں، دیکھ لیجئے، وَإِن، اور اگر نشا ہم چاہیں، نغرقہم، نون جو ہے شروع میں ہم، اور غرق نظر آ رہا ہے، غین را قاف، غرق، ہم ان کو، کہ اگر ہم چاہیں تو ان کو ہم غرق کر دیں، فلا صریخہ، فلا پس نہیں، صریخہ، صریخہ یعنی کہ کوئی وہ چیخ پکار کرنا یا ریکویسٹ کرنا یا فریاد کریں گے، لہم ان کے لیے، ولا ہم ینقذون، اور نہ ہی ان کا جو ہوگا، ینقذون سے مراد یہ نقضا، کہ ان کو کوئی بچائے گا، نہ ہی وہ بچائے جائیں گے، ینقذون، نہ ہی وہ بچائے جائیں گے، اور نہ ہی جو ہے وہ فریاد کر سکیں گے، یعنی ان کو ایک جو آئے گی، ایک ہچکی اور ایک سمندری موج آ جائے اور ان کا قلاقمہ ہو جائے، وہ بالکل ختم ہو جائے، تو نہ ان کو کوئی بچا سکتا ہے۔ جیسے ابھی بتایا ٹائٹینک کے اندر کتنی بڑی مضبوط بنائی تھی، مگر کیسے کیا ہو گیا؟ کیا ان کی چیخ کی آواز کسی کو آئی؟ کیا ان کو کوئی بچانے کے لیے گیا؟ نہیں،
تو اللہ کی مرضی ہے، یہ اللہ رب العزت کی عنایت ہے کہ اس کی عنایت ہے کہ وہ یعنی سمندر کے اندر ہو کہ ہوا کے اوپر ہو یا بری ہو یا کوئی سوار کیسا بھی ہو، اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے کہ وہ انسان کو ہے اپنی منزل مقصود تک وہ ساتھ خیریت کے پہنچا دیتا ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مسخر کر دیا ہے ان تمام چیزوں کو، ورنہ ہمارے لیے یہ بالکل بھی ہم اس کی مجال نہیں تھی کہ ہم یہ سب کچھ کام کر سکتے۔ آپ یہ دیکھیے کہ اگر جو ویٹ اٹھانا ہوتا ہے، یعنی بہت سارا کسی کے پاس ویٹ ہو اور وہ تو انسان اپنے اوپر تو اپنے کندھوں پر تو نہیں اٹھا سکتا ہے، ظاہر ہے یہ جانور ہی ہیں جس کو اللہ تعالیٰ یعنی ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہمارے لیے آسان کر دیا کہ ہم ان کو ان کو ہم لوگ یوز کرتے ہیں اور سامان ہم ان کے اوپر رکھ لیتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ایک مدت تک کے فائدے ہیں، یعنی اللہ رب العزت نے ان کو کافروں کو، مشرکوں کو، ہندوؤں کو، ایتھیسٹ کو، مسلمانوں کو، مومنوں کو، ہر ایک کو جو بھی اللہ کا بندہ، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کا خالق اور مالک ہے، یکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے، یعنی کوئی انہوں نے فریاد نہیں کر سکیں گے اور بچائے نہیں جا سکیں گے، یہ اللہ ہی کی رحمت ہے۔ تو آگے آتی ہے آیت میں کہ آیت نمبر 44 دیکھتے ہیں کہ اللہ رحمتم منا و متاعن الہین، اور یہ سب کچھ جو ہے یہ نہیں ہے یعنی مگر رحمت، اللہ مگر رحمت ہے یہ منا ہمارے طرف سے، اللہ رب العزت کی طرف سے، وہ متاعن، متاعن کسے کہتے ہیں یعنی کہ کوئی بینیفٹ ہے، کوئی فائدہ ہے، کوئی ایڈوانٹیج ہے، کوئی چیز ہے جس کو کہ یوز کر سکیں۔ کب تک کے لیے ہے یہ ایڈوانٹیج؟ الہین، ایک خاص مدت تک کے لیے۔ تو کافر جو ہے اللہ تعالیٰ کافروں کو بھی ہے نا ایک ٹائم پیریڈ دیا ہوا ہے، اسے بھی وہ ایڈوانٹیج دیتے ہیں، اس کو بھی بینیفٹس جو ہیں دنیا کے اٹھانے کے، فائدہ اٹھانے کے، اس کو بھی ہے نا انہیں بھی لینے دیتے ہیں، اور ایک مومن کو بھی اور ایک ایتھیسٹ کو بھی، ہر ایک کو۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ایک مدت تک کے لیے، جب تک کہ وہ انسان جو ہے وہ اس ٹائم پیریڈ تک وہ رہتا ہے اور اس کو متاع سے وہ لطف اندوز ہوتا ہے یا اس سے وہ فائدہ حاصل کرتا رہتا ہے، تو اس کا ٹائم پیریڈ ہے، جب اس کا ٹائم پیریڈ ختم ہو گیا تو بس ختم۔ آگے چلیں گے، وَإِذَا قِيلَ، اور جب کہا جاتا ہے، لہم، ان سے کہا جاتا ہے کہ اتقو، اتقو کہ تم بچو ما بین ایدیکم، ما بین ایدیکم وما خلفکم، یہ کیا چیز ہے؟ ما، پہلے اس کا ورڈ میننگ دیکھتے ہیں ہم کہ ما بین ایدیکم کہ جو کہ تمہارے آگے ہے، وما خلفکم اور جو تمہارے پیچھے ہیں، لعلکم تاکہ تم ترحمون، تمہارے ہا اور میم کہ تمہارے اوپر جو تمہارے آگے اور پیچھے ہے، اگر تم اس سے بچو تو شاید کہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم یہ آیت کر رہے تھے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ اتقو کہ وہ بچو ما بین ایدیکم جو تمہارے سامنے ہے، وما خلفکم اور جو تمہارے پیچھے ہے، لعلکم ترحمون تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے۔ تو کیا مطلب تھا ان چیزوں کا کہ اگر آگے اور پیچھے سے کیا مراد ہے؟ یہ مطلب اس کا یہ ہوا کہ جو کچھ بھی تم اب کر رہے ہو، یعنی ڈرو، یعنی جو کچھ تم نے ماضی میں کیا اور جو کچھ تم اب کر رہے ہو، اس کو اس کو ذرا ٹٹولو، اس کو ایویلیویٹ کرو، اس کو جانچو، اپنا دیکھو، اپنا اندیا کرو، تاکہ جب کل تم محشر کا میدان سرگرم ہوگا اور جب تم محشر کے میدان میں کھڑے ہوگے اللہ رب العزت کے سامنے، اس کے کورٹ کے اندر، تو وہاں تمہیں کوئی شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے، تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے۔ تم ایک جو ایسا بزنس مین ہے، جو یعنی کامیاب بزنس مین کے بارے میں یہ مفسرین بتا رہے ہیں کہ یہ وہی شخص ہوتا ہے کہ جو ہر سال اپنا
जायज़ा ले कि भाई मुझे फ़ायदा हुआ कि नुकसान हुआ, कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझसे मुझसे क्या कोताहियाँ हो गई, क्या गलतियाँ हो गई, क्या मुझसे एरर्स हुए हैं, ताकि मैं उन चीज़ों को रिपीट ना करूँ। तो ये एक इसी तरीके से इंसान दुनिया के अंदर भी अपना अगर इंदिया करे और देखे कि उसको वो सही जा रहा है, गलत जा रहा है, किस तरफ जा रहा है, पहले क्या करता था, अब क्या कर रहा है, और उसकी मशागिल किस तरफ जा रहे हैं, क्या सुन्नत इस्लाम और सुन्नत की तरफ जा रहे हैं या उसके ऑपोजिट जा रहे हैं। और तो फिर यानी जो पहले कर लिया और जो अब सामने अब जो कर रहा है उनका ख्याल करे, ताकि उसके ऊपर कल रहम किया जाए। तो इस तरह से ये अवेकनिंग आयत है, आयत 45, ताकि इंसान उसको उसको देखे और सोचे कि उसे क्या करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, और ये जो इनकी तरफ जो है ये जो काफिरीन हैं, मुशरिकीन हैं, कि वमा तातीहिम और नहीं आती है उनके पास मिन आयतिन, कोई कोई निशानी उनके पास नहीं आती है। ये लोगों की बात हो रही है कि और नहीं आती है उनके पास मिन आयतिन, कोई निशानी, अल्लाह ताला की निशानियों में से उनके पास कोई निशानी आती नहीं है, कि मिन आयात रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से, कि वो क्या करते हैं, इल्ला कानू, मगर वो कानू वो होते हैं, अनहा उससे मोरदीन, वो इससे एराज बरतने वाले हो जाते हैं। वो उसके साथ वो क्या करते हैं, वो एराज बरतते हैं और उसको मानते नहीं, हंसी ठट्टा करते हैं, और वो मस्खरापन करते हैं और बात मानते नहीं हैं, और अ, उसको झुटलाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयत के साथ वो लोग झुटलाते हैं। हम पीछे देखें जाके, कौम आद में क्या हुआ, कौम समूद ने क्या किया, और कितने रसूलों को लोगों ने झुटलाया। रसूलों ने कितना कहा कि भाई हमें कुछ नहीं चाहिए, हम कुछ नहीं चाहते, हमारा जो कुछ भी लेना देना है वो अल्लाह ताला हमें देंगे, उसकी जज़ा उसके पास है, वो हमें जज़ा उसकी देगा, हमें तुमसे कुछ नहीं चाहिए, हम तो सिर्फ तुमको अल्लाह का पैगाम दे रहे हैं कि तुम्हें ये काम करना है, तुम्हें तुम के क़यामत आने वाली है, और तुमको सबको अकाउंटेबिलिटी, अपने अपने कामों का तुम्हें जांच पड़ताल की जाएगी, और तुम्हें अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना है। और ये कि र- अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक है, वो तमाम कायनात खुद बखुद और एक यकता, बगैर किसी की हेल्प के, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने पूरी कायनात को लेके चल रहे हैं। और ये गाहे बगाहे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लोगों को इंसानों को सीधे रास्ते की तरफ लाने के लिए रसूलों को भेजते रहते हैं। तो रसूलों ने यही फरमाया कि हम अल्लाह के भेजे हुए रसूल हैं, तो हमारी बात मानो। और अक्सर यानी रसूलों ने यही फरमाया, मगर उन लोगों ने, कुछ लोग जो थे वो रसूलों का कहना माना उन्होंने, और कुछ ने क्या किया, उनका उनको उनके साथ तकजीब की है। आगे चलेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, व इज़ा क़ील लहुम, और जब कहा जाता है उनसे कि अनफ़िक़ू, के तुम अनफ़िक़ू के नफ़ाक़ा से बना कि तुम खर्च करो, मिम्मा उसमें से, जो रज़क़कुमुल्लाहु, कि जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। यानी देखिए यहाँ पे जो हमारे पास जो माल है, वो हम समझते हैं कि वो हमारा अपना माल है, वो हमारा अपना नहीं है। चूँकि रज़क़कुमुल्लाहु, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि वो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। अब ये जो रिज़्क़ है, ये हमारा खाना पीना ही नहीं है, बल्कि इसमें हमारी दौलत है, हमारी सुकून है, हमारी इल्म है, हमारा टाइम है, हमारे कैलिबर्स हैं, हमारी एबिलिटीज़ हैं, हमारे पास कोई भी अगर किसी भी किस्म की कोई कोई हमारे पास कोई क्वालिटी है, वो भी रिस्क है। वो क्वालिटी का देने वाला भी जो है अल्लाह ही है। तो हम अगर हमारे पास कोई क्वालिटी है, या हमारे पास हमें कोई टैलेंट्स हमारे पास है, किसी के पास कोई चीज़ होती है, हर शख्स डिफरेंट होता है, अल्लाह ही का दिया हुआ है। तो अगर उस टैलेंट को, उस चीज़ को अगर अल्लाह ताला की मखलूक को आप नहीं देंगे, क्योंकि यहाँ क्या फरमाया जा रहा है कि वैज़ा क़ील लहुम, के जब उनसे कहा जाता है कि लहुम अनफ़िक़ू, कि तुम खर्च करो, मिम्मा उसमें से, जो रज़क़कुमुल्लाहु, जो अल्लाह ताला ने रिज़्क़ तुम्हें दिया है। तो वो क्या कहते हैं, क़ालल लज़ीना, तो वो कहते हैं वो लोग कि कफ़रू, के जिन्होंने कि कुफ़्र किया होता है, वो क्या कहते हैं कि लिल्लज़ीना, यानी उन लोगों से कहते हैं कि आमनू, के जो ईमान है, उनसे कहते हैं कि अनुतइमु, कि क्या हम खिलाएं। यहाँ पर जो रज़क़कुम खाने से मुराद है, कि अनुतइमु के क्या तोआम नज़र आ रहा है, अलिफ ज़बरा क्या, नून पेश नु हम, और तोए आइन और मीम, तोआम, तोआम खाने को कहते हैं ना। तो क्या हम खिलाएं, मन लो, कि जिसको, कि अगर यशा उल्लाहु, कि अगर अल्लाह चाहता, तो अतअमहु, कि खिला देता उसको।
ان انتم، ان یہاں پر ہوگا نہیں کے معنی میں، کیوں کہ آگے لا آ رہا ہے، تو ان نہیں انتم تم، اللہ مگر یہ کہ فی ضلال مبین، تم جو ہو وہ کھلی گمراہی کے اندر تم مبتلا ہو، کہ ان کو سمجھ میں یہ نہیں آتا، وہ یوں سمجھتے تھے کہ یہ اگر کوئی غریب ہیں یا کوئی لاچار ہیں یا ان کے پاس دولت نہیں ہے، کھانے پینے کے لیے ان کے پاس نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے ان کو کہ ان کے پاس دولت ہو۔